शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या अली इब्न मूसा रिदल मुर्तज़ा, अस्सलामु अलैका या शम्स शुमूस अय्युहल मदफून बिअर्ज़ तूस। अज़ान मोहतरम 11 ज़िक़ाद इमाम रिज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत की तारीख़ है। आप तमाम नाज़रीन और सामीन की खिदमत में मुबारकबाद पेश करता हूँ। इमाम रिज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अलक़ाब में से एक लक़ब हज़रत का करीम अहल बैत है। अलबत्ता तमाम इमाम हमारे करीम थे, तब करीम अहल बैत थे। ज़ियारत जामिया में हम क्या पढ़ते हैं, व उसूल अल करम, यानी आप अहल बैत करामत का मंबा और सोता है, उसूल है। सारी करामत यहीं से आप ही से निकलती है। तो इमाम रिज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का भी एक लक़ब जो है वो करीम अहल बैत है। इमाम को क्यों करीम, असल करीम क्या चीज है? करीम जो है ये लईम के मुकाबले में है, यानी करीम की अपोजिट, करीम का जिद जो है वो लईम है। लईम का मतलब पस्त, करीम का मतलब बुलंद। कौन सा बुलंद? ऐसा, यानी ऐसी बुलंदी जिसके अंदर बुलंदी रूह पाई जाती हो, बुलंदी हिम्मत पाई जाती हो, यानी हिम्मत के एतबार से बुलंद हो, रूही एतबार से बुलंद हो। अगर कोई शख्स करामत उसके अंदर पाई जा रही, करीम है कोई शख्स, तो उसके अंदर कुछ निशानियां हैं, जिन निशानियों के जरिए से हम पहचान सकते हैं कि फला शख्स करीम है या नहीं है। जहां भी करामत पाई जाएगी वहां पे कुछ निशानियां जरूर हैं। कुछ निशानियों की तरफ इशारा करता हूं। सबसे पहली निशानी यह है कि लोगों की खिदमत करता है करीम इंसान। दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जो एक दूसरे की खिदमत करते हैं। खिदमत अच्छी चीजें करनी चाहिए, अगर तौफीक है तो लोग खिदमत करते हैं, लेकिन ये खिदमत जो है, कभी इंसान खिदमत करता है, किसी के काम आता है तो मन उसके ऊपर एक एहसान रख देता है। अगर ये नहीं करता तो बहुत मामूली सी चीज होती है, लफ्ज शुक्रिया का मुतमन्नी होता है कि मैंने इसकी मदद किया है, कम से कम ये मुझे शुक्रिया अदा करे, मेरा थैंक यू मुझे कहे। लेकिन अगर करीम इंसान किसी की खिदमत करता है तो इसको अपना वजीफा समझ करके खिदमत करता है। ये इसको दीनदारी में हिसाब करता है कि दीन है हमारा किसी की खिदमत करना। इमाम रिज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक सहाबी हैं यसा इब्न हमजा, ये नकल करते हैं कि सब लोग बैठे हुए थे, इमाम रिज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी बैठे थे। एक शख्स वारिद होता है उस कमरे में, जो हुजरे में जहाँ इमाम बैठे थे, भीड़ बहुत ज्यादा थी, बहुत ज्यादा मजमा वहां पे था। वो शख्स आता है, आने के बाद से इमाम को सलाम करता है। इमाम ने सलाम का जवाब दिया, आके कहता है, फर्जंद रसूल या अली इब्न मूसा रिज़ा, मैं हज से वापस आ रहा हूँ। अलबत्ता उस जमाने को जहन में रखिएगा कि जिस जमाने में लोग हज पे जाते थे तो ना हवाई जहाज से, ना कार थी, ना ट्रेन थी, ऊंट से जाते थे, घोड़े से आते थे, दूसरी सवारियों से जाते थे। कभी कभी ऐसा होता था इस साल हज पे निकले हैं और पहुंच नहीं पाए वक्त से, सफर में ही 1 साल इंतजार करेंगे, फिर जब अगला हज का मौसम आएगा फिर हज करके वापस आते थे। तो इंसान एक महदूद लिमिटेड पैसे लेकर के चलता था और बिल अगर खत्म हो जाते तो मुश्किलात पेश आती थी। आके इमाम से कहता है कि मैं हज से वापस आ रहा हूँ, मेरे पास अब पैसे नहीं बचे, अभी हमारा सफर बाकी है, आप हमारी कुछ मदद कर दीजिए, हमारा सफर बाकी, आप हमारी कुछ मदद कर दिए। इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी जगह से उठते हैं, जाने के बाद से हुजरे में जाते हैं अपने दूसरे कमरे में, और उस कमरे में जाने के बाद से दरवाजे के पीछे से आवाज दे करके पूछते हैं कि वो खुरासानी शख्स जो आया था वो कहाँ है। तो यसा इब्न हमजा कहते हैं कि जी मौला यहीं पे है। तो इमाम ने कहा कि उसको भेजो, कहो कि दरवाजे के पास आए। जैसे वो शख्स दरवाजे के पास आता है, इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दरवाजे के पीछे से, बगैर इसके कि अपना चेहरा जाहिर करते, दरवाजे के बाहर ले आते, अपना चेहरा उसको दिखाते। इमाम ने सिर्फ हाथ बाहर निकाला दरवाजे से और उसके हाथ में एक थैली रखी, कहा ये 200 दिरहम है, 200 दीनार है। अलबत्ता दिरहम दीनार का इख्तिलाफ मेरी वजह से, ये 200 सिक्के हैं, ये लेके जाओ। अलबत्ता चूंकि उस शख्स ने यह कहा था कि मौला आप मुझे मेरी मदद कर दीजिए, मैं सफर से वापस आ रहा हूँ, तो मैं फकीर नहीं हूँ, फकीर यानी बेगर नहीं हूँ, गधा नहीं हूँ कि मेरा काम मांगना है, मैं मांग रहा हूँ, नहीं। और आपसे सदक़े की भी तवक्को नहीं है, यानी मुझे सदका भी नहीं चाहिए आपसे। मेरी आप मदद कर सकते हो तो कीजिए, सदका भी मुझे नहीं चाहिए, मैं फकीर भी नहीं हूँ, प्रोफेशनल मांगने वाला। तो इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब उसको पैसे देते तो इमाम ने कहा ये लो और जाओ यहाँ से, न मेरी तरफ से सदका देने की जरूरत है, क्योंकि उसने ये कहा था कि आप मुझे पैसे दे दीजिए, मैं आपकी तरफ से लोगों फुकरा के दरमियान में मैं सदका दे दूंगा,
آپ کے پیسے کو صدقہ کر دوں گا لوگوں کے درمیان. امام نے کہا کہ میری طرف سے صدقہ دینے کی ضرورت نہیں ہے, نہیں اپنے آپ کو کسی مشقت اور پریشانی میں ڈالنے کی ضرورت ہے کہ تم پریشان ہو کہ امام کا پیسہ کیسے واپس کرنا ہے. یہ عزیزوں اس وقت ہوتا ہے جب انسان اپنے کسی کام کو دینداری سمجھے, وظیفہ سمجھے. امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے وظیفہ سمجھ کر کے انجام دیا ہے. دوسری صفت, دوسری علامت نشانیاں کیا ہے؟ انسان باکرامت, جو باکرامت انسان ہوتا ہے وہ ہر حال میں خدا کا شکر ادا کرتا ہے. ہر حال میں, کمی ہے تب بھی, زیادتی ہے تب بھی. حدیث میں ہے امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی کہ الکریم یشکر القلیل, کریم انسان جو ہوتا ہے وہ کم پر بھی خداوند عالم کا شکر ادا کرتا ہے. یہ دوسری علامت ہے. دیکھیے ہوتا کیا ہے, ہمارے پاس آج ہے تو ہم خدا کا شکر ادا کر رہے, نہیں ہے تو کفران نعمت کرنے لگتے ہیں. اسی حدیث میں امام فرماتے ہیں واللئیم یکفر الجزیل, لئیم جو ہے وہ زیادہ کے اوپر بھی کفر کرتا رہتا ہے. پست جو ہوتا ہے وہ زیادہ پر بھی کفر کرتا ہے, اور کم کے اوپر جو کریم انسان ہے وہ شکر ادا کرتا رہتا ہے. ایک بار کچھ صوفی حضرات, صوفیوں کا ایک گروہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام سے ملنے کے لیے آیا. صوفی یعنی ظاہری اعتبار سے زہد اختیار کرنا, تاریک دنیا, جو دنیا سے جنہوں نے اپنے آپ کو الگ کر رکھا. جب امام کے پاس آئے تو امام کے تن کے اوپر, جسم کے اوپر انہوں نے بہترین لباس دیکھا. امام نے جس عطر کا استعمال کر رکھا تو وہ عطر اس زمانے کی مہنگی ترین عطر تھی, 700 درہم کی وہ عطر آتی تھی. تو جیسے ان لوگوں نے امام کو دیکھا, چونکہ ان لوگوں کے ذہن میں یہ تھا کہ زہد کا مطلب دنیا زدگی, دنیا نداری, یعنی انسان فقیر رہے, اس کے پاس کچھ نہ ہو, پھٹے پرانے کپڑے ہوں اور اچھی آرام و آسائش کی زندگی نہ گزارتا ہو, یہ تصور تھا زہد سے. تو انہوں نے اسی کنسپٹ کے, جبکہ یہ غلط کنسپٹ ہے, غلط تصور ہے زہد کا. زہد کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان فقیر ہو, پھٹے پرانے کپڑے پر, نہیں. انسان, زہد کا مطلب یہ ہے کہ انسان دنیا کے اوپر حاکم ہو, نہ دنیا انسان کے اوپر حاکم ہو. فرق ہے, دنیا حاکم ہو جائے کسی کے اوپر اور کوئی دنیا کے اوپر حاکم ہو. انسان کا مطلب یہ, زہد کا مطلب یہ ہے کہ انسان دنیا پر سوار ہو, نہ دنیا اس کے اوپر سوار ہو جائے. امیر المومنین کے زمانے کا تقاضا دوسرا تھا, امام رضا کے زمانے کا تقاضا دوسرا ہے, امام صادق علیہ السلام کے زمانے کا تقاضا دوسرا ہے. تو انہوں نے کہا کہ مولا آپ نے یہ کیسے لباس پہن رکھے ہیں, آپ نے یہ عطر اتنا مہنگا لگا. تو امام نے کہا اس میں کیا, خدا نے مجھے دیا ہے. امام فرماتے ہیں کہ اس میں مشکل کیا ہے, امام کا کام اجرائے عدالت ہے, عدالت کو برپا کرنا ہے. امام کا کام یہ ہے کہ وہ وعدہ خلافی نہ کرے. یہ چیزیں مثلا خداوند عالم نے خود قرآن مجید میں سوال کر کے اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ کس نے تمہارے اوپر زینت خدا کو حرام کر رکھا, کیوں اپنے آپ کے اوپر زینت خدا کو حرام کر رہے ہو. آپ سورہ اعراف کی 32 نمبر کی آیت دیکھیے, خداوند عالم کیا کہہ رہا ہے, من حرم زینت اللہ التی اخرج لعبادہ, جو خداوند عالم نے اپنے بندوں کے لیے زینتوں کو نکالا ہے, ظاہر کیا, کس نے اس کو اپنے اوپر حرام کر رکھا ہے. تو امام کا کام دوسرا ہے. یوسف علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے پیغمبر تھے. جناب یوسف کی تاریخ دیکھیے, جناب یوسف کے لباس کا جو بٹن ہوتا تھا وہ بٹن زربافت ہوتا تھا, یعنی سونے کے دھاگوں سے بنا ہوا رہتا تھا. جناب یوسف جس تکیے کے اوپر وہ ٹیک لگاتے تھے, مہنگی ترین, بہت مہنگی تکیہ وہ تھی جس کے اوپر ٹیک لگاتے تھے. جناب وہ بھی نبی خدا تھے, سب کچھ تھا ان کے پاس, اس کے باوجود بندے خالص تھے, خدا کے عبد خالص تھے. امیر المومنین سلام اللہ علیہ بندے خالص خدا تھے, ظاہری اعتبار سے کچھ بھی نہیں تھا, تقاضا تھا ان کے زمانے کا. امیر المومنین گاہی اوقات بسا اوقات 2 وقت بھوکے رہتے تھے, خدا کا شکر ادا کرتے تھے. امام رضا علیہ السلام کے زمانے میں ان کے پاس بہترین کھانا کھا رہے ہیں, خدا کا شکر ادا کر رہے ہیں. یہ ہے تقاضا, یہ کریم انسان کی نشانی ہے. اور تیسری صفت اور آخری صفت جس کی طرف اشارہ کرنا ہے وہ یہ ہے کہ انسان با کریم لوگوں کی مشکلات کو ان کی درخواست کرنے سے پہلے, ان کے بیان کرنے سے پہلے حل کرتا ہے. ابو نواس یہ نام ہے ایک شاعر کا, امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے. دیکھیے مدد اگر کسی نے کیا بہت اچھی چیز ہے, اگر کوئی کہنے کے بعد مدد کر رہا ہے کہ بھائی ہماری فلاں مشکل ہے آپ مدد کر دیجیے, ٹھیک کر دیا, خدا اجر عظیم دے گا, اس کو خیر دے گا, جزائے خیر. لیکن اگر کوئی بغیر کہے کسی کو دیکھ کر کے اس کی حالت کا اندازہ لگ گیا, یا اس نے اپنے ذرائع سے دریافت کر لیا ہے کہ اس کو مدد کی ضرورت ہے, اور اس کے بعد اس کی مشکلات
حل کر رہا ہے, اس کی پریشانیوں کو دور کر رہا ہے. یہ کتنی عظیم چیز ہے, کتنی اچھی چیز ہے. یہ ابو نواس شاعر جو ہے امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آتا ہے. امام مرکب کے اوپر سوار ہے, امام اپنے گھوڑے کے اوپر سوار ہیں, امام جا رہے تھے. یہ امام علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آنے کے بعد سے ایک شعر پڑھتا ہے, ایک نہیں دو تین شعر پڑھتے ہیں امام کی خدمت میں اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں. امام علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے ہی ان اشعار کو سنا, بہت تعریف کیا. اس کے بعد سے امام نے ایک تھیلی دیا, اس کو 300 درہم اس کے اندر تھے. تو اس نے کہا مولا ہم نے پیسوں کے لیے تھوڑی آپ کی مدد کیا تھا, ہم نے اہل بیت اطہار کی مدد پیسوں کے لیے نہیں کیا, تو مجھے ان کی ضرورت نہیں. امام نے کہا رکھ لو. پھر امام اپنی سواری سے مرکب سے نیچے اترے. امام نے کہا دیکھو یہ مرکب بھی تم لے لو. ہاتھوں کو جوڑ دیا, فرزند رسول میں نے ان چیزوں کے لیے مدد نہیں کیا ہے, آپ اہل بیت ہیں ہی اس لائق کہ آپ کی مدد کیا جائے. امام نے کہا نہیں میں سوار تھا, تم پیدل تھے, تمہارے پاس مرکب نہیں ہے, تم یہ لے لو. امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو مرکب بھی دیا, پیسے بھی دیے. یہ طریقہ ہے. دیکھا امام نے اس کو ضرورت, اس کے پاس مرکب نہیں ہے, امام نے بغیر اس کے تقاضا کیے, بغیر اس کو کہے ہوئے امام نے اس کو یہ چیز دے دی. امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام, میں نے عرض کیا تھا کہ شاکر ہونا چاہیے, انسان کو شاکر ہونا چاہیے ہر حال میں. امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام بھی صابر تھے, شاکر تھے, اور انہی بنیاد کے اوپر امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام, البتہ اور بھی دوسرے علامت اور اوصاف ہیں جو اس کو بیان کرنے کا وقت نہیں ہے. امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کو کریم اہل بیت کہا جاتا ہے. پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا گو ہیں کہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں ہم تمام لوگوں کو امام کی قبر کی زیارت نصیب فرمائے, اور آخرت میں ان کی شفاعت نصیب فرمائے, اور اس وبا اور بیماری کو اس دنیا سے مومنین سے پروردگار عالم جتنی جلدی ہو سکے دور فرمائے. وصلی اللہ علی سیدنا محمد و آلہ الطاہرین اجمعین.